السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ لوگوں کو اچھے رشتے کا ایک عمل بتانے جا رہی ہوں. اکثر بہت سے لوگ پریشان رہتے ہیں اچھے رشتوں کے لیے, بہت سارے وظیفے بھی کرتے ہیں, اسی لیے آج میں آپ لوگوں کو ایک بہترین عمل بتانے جا رہی ہوں. روزانہ صبح یا شام کسی بھی وقت 2 رکعت نماز پڑھ کر 100 مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا ہے, اور اس کے بعد اللہ سے اچھے رشتے کے لیے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ فائدہ ہوگا, اور اس عمل کو 40 دن تک کرنا ہے. 40 دن میں ہی انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا. 2 رکعت نماز کی نیت ایسے کرنی ہے. میں نیت کرتی ہوں 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت واسطے اللہ کے, منہ میرا کعبہ شریف کی طرف, اللہ اکبر کہہ کر ایسے نیت باندھنی ہے. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا, اور اس عمل کو 40 دن تک کرنا ہے, اور 40 دن میں ہی فائدہ ہو جائے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں, جس سے سبھی کو اس کا فائدہ پہنچ سکے. جو ہمارے بھائی بہن رشتے کے لیے اکثر پریشان ہیں, ان کو زیادہ تر اس کا فائدہ ہو سکے. اسی لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم.